السلام عليكم. السلام عليكم السلام ورحمة عليكم. الله. كفر کے چلے بادل آمینہ گھرانے سے، کفر کے چلے بادل آمینہ گھرانے سے، سارا جگ ہوا روشن، سارا جگ ہوا روشن مصطفیٰ کے آنے سے، کفر کے چلے بادل آمینہ گھرانے سے، اور ان کی دونوں عالم میں، ان کے سارے عالم میں دائمی حکومت ہے، ان کے سارے عالم میں دائمی حکومت ہے، پھر بھی وہ نہ شرمائے، پھر بھی وہ نہ شرمائے بکریاں چرانے سے، سارا جگ ہوا روشن مصطفیٰ کے آنے سے، اور اپنے اپنے سینوں پر نام مصطفیٰ لکھ لو، اپنے اپنے سینوں پر نام مصطفیٰ لکھ لو، تیر چوک جائیں گے، تیر چوک جائیں گے خود بخود نشانے سے، سارا جگ ہوا روشن مصطفیٰ کے آنے سے.